बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मैं हूँ सलाहुद्दीन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल लाज़वाल पैगाम। अज़ीज़ व्यूअर्स, जो लास्ट वीडियो मैंने आपके सामने पेश की थी, तब से नए वाक़यात का सिलसिला मैंने शुरू किया था, जिसका अनवान था नन्हे सहाबा। आज भी उस सिलसिले का ये कड़ी है जो नए वाक़या आज मैं आपके लिए लेकर हाज़िर हुआ हूँ। उससे पहले एक याद दहानी है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन जो है उसको दबाकर आल को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नया आने वाला वाक़या आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो नया वाक़या जो है आज का, उसका उन्वान है तो मुझे नहीं पकड़ सकते। गाबा एक आबादी थी, मदीना तैयबा से तकरीबन उसका फ़ासला था 4 से 5 मील का। वहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊँट जो हैं वो चरा करते थे। एक दफ़ा एक डाकू का गिरोह, उन्होंने उन ऊँटों को लूट लिया और जो चरवाहा था उसको कत्ल कर दिया और जो ऊँट हैं वो लेकर चलते बने। इस गिरोह के सरगना का नाम फुजारी था और तमाम डाकू जो थे वो मुसल्लह थे और घोड़ों पर सवार थे। इत्तफाक से उस वक्त एक नन्हे सहाबी भी गाबा की तरफ जा रहे थे और हमेशा की तरह तीर कमान भी उनके पास था। सुबह का वक्त था तो उन्होंने देखा कि डाकू जो हैं वो ऊँटों को हाँकते हुए लेकर जा रहे हैं। क्योंकि वो बहादुर और जर्री थे, तो सबसे पहले तो वो पहाड़ पर चढ़े और मदीना की तरफ मुँह करके ऊँटों की चोरी का ऐलान किया और ख़ुद पैदल ही उन डाकुओं का पीछा शुरू कर दिया। जल्द ही उन्होंने डाकुओं को जा लिया और उन पर तीर अंदाज़ी शुरू कर दी। तीर अंदाज़ी कुछ इतनी तेज़ रफ्तारी से हो रही थी कि डाकू बौखला गए। वो समझ बैठे कि हमारे पीछे कोई बड़ी जमात है जो हमारा पीछा कर रही है। तो क्योंकि वो पीछे वो अकेले थे, अगर उनमें से कोई डाकू घोड़ा पीछे लेकर आता देखने के लिए कि हमारे पीछे कौन है, तो वो किसी ओट में हो जाते, दरख्त के पीछे छुप जाते और छुप कर उनके ऊपर तीर बरसाते, उसके घोड़े के ऊपर तीर बरसाते तो घोड़ा ज़ख्मी हो जाता। तो डाकू इस डर से वापस भाग जाता कि अगर घोड़ा ज़ख्मी हो गया, गिर गया तो वो पकड़ा जाएगा। तो वो वापस ना आता बल्कि वो आगे की तरफ बढ़ जाता। इस तेज़ रफ्तारी की वजह से, इतनी तेज़ रफ्तारी से उनके ऊपर तीरों की बुछाड़ हो रही थी कि वो बौखला गए। तो इस बौखलाहट में उन्होंने ऊँटों को भी छोड़ दिया, लेकिन उन नन्हे सहाबी ने उनका पीछा नहीं छोड़ा। मुसलसल उनके पीछा करते रहे और उन पर तीर बरसाते रहे। जो डाकू थे वो इतने परेशान हो गए कि उन्होंने अपनी चादरें, कीमती जो चादरें थी उनकी, और अपने हथियार भी उन्होंने गिरा दिए कि शायद इसके लालच में जो हमारे पीछे आने वाला है वो इनको लेकर हमारा पीछा छोड़ दे। लेकिन वो कब इनका पीछा छोड़ने वाले थे? वो मुसलसल उनके ताक़ुब में रहे। तो उस असना में डाकुओं की एक और जमात
اجینیہ بن حسن کی سربراہی میں ان کے ساتھ آ کے مل گئی، جس سے ڈاکوؤں کا حوصلہ بڑھ گیا۔ تو ڈاکوؤں نے، ان کو یہ بھی معلوم ہو گیا تھا کہ ہمارے پیچھے جو آنے والا ہے وہ کوئی بڑی جماعت نہیں ہے، اکیلا آدمی ہے۔ تو ان میں سے چند ڈاکو جو تھے وہ پیچھے کی طرف مڑے اور ان کا پیچھا کیا، جو ننھے صحابی تھے۔ ننھے صحابی وہ بھاگ دوڑ کر ایک پہاڑ پر چڑھ گئے۔ ان کے پیچھے جو ڈاکو بھی گئے، تو جو اب ان کے قریب پہنچ گئے تو ننھے صحابی جو تھے انہوں نے کہا رک جاؤ، میری بات سنو۔ تو ان میں سے ایک ڈاکو بولا بولو کیا بات ہے؟ تو جو ننھے صحابی تھے وہ بولے کیا تم مجھے جانتے ہو میں کون ہوں؟ تو ڈاکو نے پوچھا کون ہو؟ تو ننھے صحابی نے کہا میں عقوق کا بیٹا ہوں۔ اس رب کی قسم جس نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عزت دی ہے، تم مجھے کبھی نہیں پکڑ سکتے۔ ہاں، میں تم میں سے جس کو چاہوں پکڑ سکتا ہوں، اور تم میں سے کوئی مجھ سے بھاگ بھی نہیں سکتا۔ یہ صرف دعویٰ نہیں تھا بلکہ سچ تھا، کیونکہ ان کی دوڑ مشہور تھی، ضرب المثل تھی، کہ گھوڑا ان کو نہیں پکڑ سکتا تھا بلکہ یہ گھوڑے کو پکڑ سکتے تھے، یعنی گھوڑا ان کے ساتھ دوڑ نہیں لگا سکتا تھا، اتنے وہ تیز دوڑتے تھے۔ انہوں نے باتوں میں لگایا ہوا تھا ڈاکوؤں کو تاکہ کچھ وقت گزر سکے اور کوئی جماعت مدینہ کی طرف سے ان کی مدد کو آ جائے، کیونکہ وہ درختوں کی اوٹ میں سے مدینہ کی طرف بھی دیکھ رہے تھے، کیونکہ آتے وقت انہوں نے جو آواز لگائی تھی کسی نہ کسی نے تو سن لی ہوگی۔ تو انہیں مسلمانوں کی ایک جماعت آتی ہوئی نظر آئی، جن کے سربراہ حضرت اکرم اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ یہ دیکھ کر ننھے صحابی کا چہرہ کھل اٹھا۔ انہوں نے آتے ہی جو ڈاکوؤں کا سرغنہ تھا فزاری، اس پر حملہ کر دیا، اس کے گھوڑے کے پاؤں پر حملہ کیا، جس سے اس کے گھوڑے کے پاؤں کٹ گئے اور وہ نیچے گرا۔ گرتے گرتے اس نے حضرت اکرم اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر وار کیا، جس سے وہ شہید ہو گئے۔ ان کے پیچھے پیچھے حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہوں نے فزاری پر حملہ کیا، تو فزاری نے حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھوڑے کے پاؤں پر حملہ کیا اور پاؤں کاٹ دیے، جس کی وجہ سے ان کا گھوڑا گرا، اس کے ساتھ ساتھ ابو قتادہ بھی گرے۔ لیکن گرتے گرتے انہوں نے بہت سخت حملہ کیا اور وار کیا اس کے اوپر، فزاری کے اوپر، تو وہ قتل ہو گیا۔ اسی اثناء میں ایک اور جماعت مسلمانوں کی مدد کے لیے پہنچ گئی، تو ڈاکوؤں اور مسلمانوں کے درمیان شدید لڑائی ہوئی۔ مسلمانوں میں صرف حضرت اکرم اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے تھے، لیکن ڈاکوؤں میں سے بہت سے مارے گئے، جو بچ کے وہ دم دبا کر بھاگ گئے۔ یہ جو ڈاکوؤں کو پیچھا کرنے والے ننھے صحابی تھے، ان کا نام تھا سلمہ بن عقوق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اس واقعے کے وقت ان کی عمر صرف 12 یا 13 سال تھی، بہت بہادر اور دلیر تھے۔ صلح حدیبیہ کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہمارے بہترین پیدل چلنے والے سپاہیوں میں سے بہترین سپاہی جو پیدل چلنے والے ہیں وہ ہیں سلمہ بن عقوق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کے ساتھ ساتھ اللہ کے راستے میں دل کھول کر خرچ کرتے تھے۔ اگر کوئی اللہ کے واسطے آپ سے مانگتا تو آپ اس کو رد نہ کرتے، کبھی خالی ہاتھ نہ لوٹاتے تھے۔ آپ فرمایا کرتے تھے جو اللہ کے راستے میں نہیں دے سکتا وہ اور کس کے راستے میں دے گا۔
74 ہجری، تقریباً 74 ہجری میں مدینہ میں آپ کا وصال ہوا، اور تقریباً اس وقت آپ کی عمر 80 برس تھی۔ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔